रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। उत्लु मा उहिय्या इलैक। आज हम अल्लाह की तौफ़ीक़ से 21वें पारे को पढ़ेंगे। इसको पीछे से जोड़ लीजिए। जब हम अल्लाह की कदर नहीं करते, इसके सामने खड़ा होना, जिसको हम इस्लाम की इस्तिलाह में नमाज कहते हैं, वो भी इस्म बन जाता है, फ़ेल नहीं रहता। इन्नस्सलाता तन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकर वलिज़िक्रुल्लाहि अकबर। नमाज क्या है? अल्लाह के सामने खड़ा होना। नमाज और फ़ाहिश और मुनकर साथ नहीं रहते। मिसाली घरानों की बातें पढ़ेंगे हम इस बारे में, और देखेंगे कि ऐसे घरों में ग़िना की आवाज़ें नहीं आती, कुरान की आवाज़ें आती हैं। ग़िना गाने को कहते हैं। इस बारे में फ़ाहिश और मुनकर की काफ़ी सारी चीज़ें हम देखेंगे। सोच क्या होनी चाहिए? हम इसे इसलिए सुन रहे हैं कि हमने इस पर ग़िना, इससे सुनने के बाद ग़िना और ज़िना का इलाज करना है, अपनी नमाज़ों की निगहबानी करनी है, पाबंदी से पढ़ना है। नमाज़ पढ़ने वाला कभी भी गैर मुहसिन नहीं हो सकता। हर बुरी हरकत से नमाज़ रोक देती है। इसमें देखेंगे कि नमाज क्या होती है। नमाज बेहयाई और मुनकर से रोकती है। गैर मुस्लिमों को दलाइल आप कैसे देंगे? कुरान अहले इल्म के सीनों में महफूज है, और मौत के वक्त कुफ़ार को अज़ाब और मोमिनों की जन्नत की खुशखबरियाँ दी गई। इस बारे में तौहीद रबूबियत और तौहीद अलवाहियत, ये क्या है? एहसान के बदले एहसान हम कैसे कर सकते हैं? कायनात पर गौर व फ़िक्र की दावत फिर दी गई अगेन, और अमाल के मुताबिक ही फ़ैसले होंगे। वही बात है जो पहले भी कई दफ़ा दोहराई गई कि जैसा आप करोगे वैसा ही बदला मिलेगा। किसी कंडीशन में मत रहना, किसी भी ऐसे चक्कर में रहना, शॉर्टकट के रास्ते में नहीं चल सकते। वसी कायनात, मुख्तलिफ़ ज़बानें और मुख्तलिफ़ रंग सूरत रोम में हमें मिलेंगे। अपने दिलों में झांकने और एहतसाब करने की कंडीशन हमें बताई गई। दुख दर्द में अल्लाह को पुकारना, नेमतें मिलने पर भूल जाना, ये किस किस्म की नाकदरी है? इसे रोका गया, इसके नाकदरी नहीं करनी। सिला रहमी की ताकीद की गई। अल्लाह के दीन को मुस्तहकम हो जाए, नाउमीदी के दिलों से उम्मीद के उजालों की तरफ सफ़र करें। और लाहव व लाभ, मौसीकी और लाख बातें, ये क्या होती हैं? अल्लाह के फ़ैसले टलते नहीं हैं। ऐ नबी, तिलावत करो इस किताब की जो तुम्हारी तरफ वही के ज़रिए भेजी गई है, और नमाज कायम करो। यकीनन नमाज फ़ाहिश और बुरे कामों से रोकती है। अल्लाह का ज़िक्र इससे भी बड़ी चीज़ है। अल्लाह जानता है जो तुम कर रहे हो। पहला हुक्म मिला कि इनको पढ़कर सुनाओ, कलाम को। अल्लाह का कलाम कुरान पाक का मिजाज सुनने वाला है, और सुनकर जो तब्दीली आती है वो पढ़कर नहीं आती। दिल के तार सुनकर हिलते हैं, और नमाज बुराई से रोकती है। आज के दौर का सबसे बड़ा मसला ही बेहयाई है। नमाज़ें हैं, बेहयाई भी है। ये क्या कंडीशन है? नमाज सोसाइटी में, नमाजी की सोसाइटी में वैलेंटाइन डे नहीं हो सकता। हमारी नमाज़ें हमें नहीं रोक रही, क्या वजह है? तर्जमा नहीं पता, रूह नहीं पता, किससे बोल रहे हैं, क्या बोल रहे हैं, कुछ भी नहीं पता। एक्सरसाइज बन गई नमाज। जब नमाज ज़िंदा होती है तो बेहयाई से रोकती है। हमारी नमाज़ें मुर्दा हो गई तो हमें अपनी नमाज़ों को खुद चेक करेंगे, अपनी नमाज़ों के पीछे पड़ जाएंगे। हमारी नमाज़ें हमारी हालात की चुगली करती हैं। जो हमारा मिजाज होता है वही हमारी नमाज़ों में। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि अकेले में जो इंसान दुआ करता है, और अकेले में जो उसकी दुआएँ और कंडीशंस होती हैं, वही उसकी असलियत है। और नमाज में जो हम होते हैं वही हम असलियत में होते हैं। नमाज़ों की निगहबानी करेंगे और पाबंदी से पढ़ते रहा करें। और नमाज इंसान को नाशाइस्ता कामों और नालायक हरकतों से बाज रखती है। हमारी सोसाइटी को देखकर गेस किया जा सकता है कि ये नमाजी सोसाइटी है। आज तो 99% लोग नमाज नहीं पढ़ते, लेकिन 1% जो पढ़ते हैं उनमें भी कितनी तब्दीली है। तो आप ये देखें कि पिछले 5 सालों में जो तब्दीली आई है वो 100 सालों में नहीं आती। सोशल मीडिया ने बदल कर रख दिया सोसाइटी को। दर्द के साथ उम्मत के लिए चंद आंसू बहा सकें तो हम बहाएँ, और हम अपनी नमाज़ों की हिफाज़त करें। ये सूरत अनकबूत की आयत नंबर 45 से शुरू हुआ पारा, फिर सूरत रोम मुकम्मल हुई, फिर सूरत लुक़मान, और फिर सूरत सजदा मुकम्मल हुई। अब से ये पारे में 4 से ज़्यादा सूरतें हो सकती हैं, छोटी छोटी बहस पर बनी होगा ये पारा। पारे का नाम ही बता रहा है कि ये वही घर में रखने वाली चीज़ नहीं है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए जो मिला इसको पढ़कर सुनाया जाए। उतलू, लिखी हुई चीज़ से, बात से, सुनी हुई बात का असर ज़्यादा होता है, तब्दीली सुनकर आती है। किताब को आम करने की बात है। मैंने रब के इस पैगाम को शेयर करना है, ये आपकी और मेरी ड्यूटी है। जहाँ तक मुमकिन हो सके दुआ करें कि बारिश के कतरों की तरह इस कुरान को गली गली, घर घर में हम पहुँचा सकें, हम बनाने वाले बन जाएं। खुद बोल कर सुनाएं या किसी का पढ़ा हुआ सुना दें, अजर एक ही मिलता है। दोनों में क्वालिटी के मुताबिक अल्लाह तबारक व तआला अजर देते हैं। अगर आप सुना सकते हो तो ज़रूर सुनाओ, अगर नहीं सुना सकते हो तो किसी का सुना हुआ सुना दो। सूरत अहज़ाब से शुरू हुआ यह आयत, उसमें जो इन्फॉर्मेशन हमें मिली 46, 47
پرندوں کے چہکنے سے بتایا کہ رب پر بھروسہ کرنا ہے، رزق کے معاملے میں لغو سے محفوظ رہنا ہے۔ آیت نمبر 17 صبح اور شام کی دعائیں بتائیں، اللہ تعالیٰ کی نشانیوں پر غور و فکر کرنے کا حکم دیا، یکسو ہو کر اپنا رخ صرف اللہ تعالیٰ کی طرف رکھنا ہے۔ اس کے علاوہ منیب ہونے کا بتایا سورۃ روم میں کہ آپ منیب ہو جاؤ، اپنا رخ سیدھا کر کے دین پر قائم ہو جاؤ۔ سورۃ روم میں ہمیں معاملات کو بہتر کرنے کے طریقے تھے، دین پر سیدھا کیسے ہونا ہے، علم اور ایمان میں ترقی کرنی ہے، اور کان حق علینا نصر المؤمنین، ہم پر ایمان والوں کو مدد کرنا لازم ہے۔ سورۃ لقمان میں ہمیں بتایا کہ رب کی ہدایت پر جانے کی باتیں ہیں۔ اب آج فلسطین کس طرح کی کنڈیشن میں مبتلا ہے اور مسلمان آنکھیں بند کر کے سو رہے ہیں، اور حالانکہ قرآن ہمیں کہہ رہا ہے کہ مدد ہم نے لازمی کرنی ہے، رب کی دی ہوئی ہدایت ہے اور اس کو ہدایت کو آگے پہنچانا ہے۔ سب کو پلٹنا جب اللہ کی طرف ہے، اللہ کے سپرد کرنا ہے، تو اس وقت فوکس ہو جائیں، اسی طرف مائل ہو جائیں۔ 10 دفعہ ایک بات پڑھنے سے بہتر ہے ایک دفعہ عمل کی نیت سے پڑھیں، اور برے انجام سے خبردار کرنا بھی ہے اور ہونا بھی ہے۔ ہماری زندگیاں خوبصورت ہوں گی اگر ہم اس کی رہنمائی قرآن سے لیں گے، وہی کو بہتر طریقے سے پہنچا دینا اور لے لینا ہماری ذمہ داری ہے۔ سورۃ الاحزاب کو ایک بہت بڑا پیغام دیتی ہے کہ لقد کان رسول اللہ اسوۃ الحسنہ، رسول کی زندگی کو اسوہ حسنہ بنا لو۔ یہ کچھ چند عمل کی باتیں اگر ہم لیتے جائیں گے تو نماز، ایمان اور تقویٰ کا معیار قائم کرنا ہے۔ جتنی نمازیں بہتر ہوتی جائیں گی، تقویٰ اتنا بہتر درجے کا ہوتا جائے گا۔ فاحش ختم کرنا ہے، یہ ہمارا گول ہے۔ پہلی آیت بتا رہی ہے کہ نماز پڑھ کر فاحش اور منکر کو روکنا ہے، منہ پھیرنا ہے۔ اب سوچنے کی بات یہ ہے کہ جب بیماری ہو اور دوا کھائی جائے اثر نہ کرے تو ہم کیا سوچتے ہیں؟ بیماری کیا ہے؟ فحش، اور علاج کیا ہے؟ نماز۔ اگر ہماری نماز، ہماری دوا ہمیں بیماری سے نہیں روک رہی تو اس کی دو باتیں ہو سکتی ہیں، یا تو دوا ایکسپائر ہے یا تشخیص صحیح نہیں ہے۔ تشخیص اگر صحیح ہے تو پھر اس کا مطلب ہے کہ ہماری گولی ایکسپائر ہو چکی ہے، کام نہیں کر رہی، رینیول کیجیے۔ رزق کی بالکل فکر نہیں کرنی۔ سورۃ العنکبوت آیت 59 میں کہا کیوں غم کر رہے ہو رزق کا؟ جب بچے کے پیپر ہوں تو ماں کمرہ امتحان میں جانے تک اس کی روٹی روزی کی فکر کرتی ہے، آئی ول ٹیک کیئر آف دس۔ ہم اللہ کے کام کے پیچھے ڈال کر اگر رزق کمائیں گے اس میں برکت نہیں ہوگی، تو تقابل جب اللہ تعالیٰ سے کریں گے تو پھر کیسے برکت ہو سکتی ہے؟ اللہ کے راستے میں محنت کرتے ہی جانا ہے، ارادے جن کے پختہ ہوں، نظر جن کی خدا پر ہو، تلاطم خیز لہروں سے وہ گھبرایا نہیں کرتے، منزلیں خود ہی آگے آ جاتی ہیں۔ پچھلی قوموں کے حالات سے سبق لینا ہے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئیاں ہیں سورۃ روم میں، اور یہ سورۃ روم ایمان لانے کے لیے، ایمان والوں کے لیے یہ صورت کافی ہے کہ دنیا کے ظاہری پہلوؤں سے آخرت سے غافل نہیں ہو جانا۔ اگر ظاہر میں آپ کے پاس سب کچھ ہے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ لوگ سکسیڈ، کامیاب ہو گئے ہو۔ شوہر بیوی کا رشتہ بتایا، عورتوں کو مردوں کے ساتھ کس طرح کا انٹریکشن ہونا چاہیے، ماحول کو اچھا کرنے کے لیے ہمیں کیا کیا میئرمنٹس لینے ہیں، سکون کا باعث بننا ہے تو اپنا رول پلے کرنا ہی ہوگا۔ آپ کو لگتا ہے کہ آپ بہت اچھے ٹیچر ہیں، بول بول کر سکھا لیں گے، زیادہ مت بولیں، خاموشی زیادہ اچھا سکھا لیتی ہے، بات میں وزن ہوتا ہے تب۔ اور جتنا زیادہ اللہ کے قریب ہوں گے اتنا زیادہ دینے کی کنڈیشن زیادہ ہو گیا۔ 39 سود سے مال نہیں بڑھتا بلکہ برکت نہیں ہوتی۔ جب اللہ کے نزدیکی ہوگی تو ہم زکوٰۃ و صدقات میں آگے بڑھیں گے، پھر رضا میں، اور پھر ہمارا رزق بڑھے گا انشاءاللہ۔ جتنا زیادہ اللہ کی کتاب کو وقت دیں گے آپ کا وقت اتنا زیادہ ہو جائے گا، برکت ہو جائے گی۔ اور ایک عالم صاحب تھے، انہوں نے کہا کہ تم نے وقت کا طول تو دیکھا ہے، وقت کا عرض نہیں دیکھا، یعنی کہ وقت میں اتنی برکت اللہ تعالیٰ ڈال دیتے ہیں کہ آپ کے گمان سے باہر ہوگی۔ سورۃ لقمان میں آیا ہے کہ لہو الحدیث میں نہیں پڑھنا، ہر وقت مال کے پیچھے نہیں لگے رہنا، نیٹ فلکس، وائی فائی کے ذریعے سے ادھر ادھر کی کنڈیشنز کو سامنے رکھ کے ٹائم ضائع کرنا حکمت کے خلاف ہے۔ حکمت چاہتے ہو تو اپنی زبان اور دل کو صاف رکھو، زیادہ بولنے سے پرہیز کرو۔ اور نیکی کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ نیکی کرنا اس لیے ضروری ہے کہ نیکی کرنے سے ہمارا دل بلند اور بالا اور بڑا ہو جاتا ہے، جس سے ہمیں سکون نصیب ہوتا ہے۔ 5 ٹائم اگر ہماری کلینزنگ ہو رہی ہے تو ہم بہتر سے بہترین ہوں گے۔ اگر ہم بہتر سے بہترین نہیں ہو رہے تو میرے نبی نے کہا تھا جس کا آج کا دن اس کے کل کے دن سے بہتر نہ ہوا وہ کامیاب نہیں ہو سکتا، وہ فلاح نہیں پا سکتا۔ ماں باپ کے ساتھ بہتر معاملہ کرنا ہے، اور یہ پھر آیت 14 میں آیا، اور رب کے ساتھ جو معاملات ہیں وہ بہتر کرنا، معاملے میں بہتری ہونی چاہیے۔ کسی کی بات بری لگے تو دل برا نہیں کرنا، اپنے اولاد کو نصیحت کرنے میں جلدی کرنی ہے۔ اقیم الصلاۃ وامر بالمعروف نہی عن المنکر واصبر علی ما اصابک، یہ نصیحتیں ہیں۔ نماز کی پابندی کریں، بری باتوں کو مائنڈ نہیں کرنا، گالیں پھرا کر نہیں پھرنا، اپنی چال میں میانہ روی اختیار، معیاری چال ہونی چاہیے۔
اور اپنی آواز کو پست رکھنا ہے۔ اولادوں کی تربیت کے نسخے ہیں یہ، بے فائدہ احتساب سے بہتر ہے اپنا محاسبہ کریں، لہو الحدیث سے خود کو بھی بچائیں اور دوسروں کو بھی۔ اللہ کو وقت دینا ہے، غور و فکر کے لیے جو قرب الہی ضروری ہے، اللہ کی راہ میں مجاہدہ کرنا ہے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ پر عمل کرنا ہے، اور اس وقت سجدہ کو مغرب میں ایک ٹائم پڑھنے کی کوشش کرنی ہے، لازمی پڑھنا ہے۔ نماز ایمان اور تقویٰ کا معیار اور متقی سے محسن بننا ہے، اپنی چال میں میانہ روی اختیار کرے، اللہ عنایتوں پر عمل کی توفیق عطا فرما دے۔ دین میں کبھی احزاب کا وقت آ جائے تو خندقیں بھی کھودنی پڑیں تو اس کے لیے تیار رہیں، ذہنی خندقیں ضرور کھودیں، کیونکہ ہماری نسلیں غیر کے کنچر کے سحر میں آ چکی ہیں۔ اس وقت زمین اور علاقے اور سرحدیں پر حملے ہوتے تھے، آج ہمارے ذہنوں پر حملے ہو چکے ہیں، غیر کا کلچر ہمارے بچوں کے دماغوں پر چھا گیا، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں اور ہماری نسلوں کو ان سب چیزوں سے بچا لے۔ یہ تھا پارہ 21۔ ایک آیت ہدایت کے لیے کافی ہوتی ہے، مگر شرط یہ ہے کہ ہدایت کی نیت سے سنی جائے، اور ہر معاملے میں زیادہ اللہ تعالیٰ پر نظر رکھیں۔ اللہ آپ کی مدد فرما دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔